اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زما جی لے قتلی نم دے اور زدل تر پلانگو سیدون کے اندر پاک کی کلی میں دل لے چا سکے زو خوزو یو پرائیویٹ سیکورٹی کپنے کے مجی دا زما وا ابتزا دیتا کانے ودا تریخی وقت دیر کو بس درد پیراتا بیا اس پہ سمدستی درد را گئے من دل ترا وستا دل تر ڈاکٹر شہزاد ابھی ہو کتا یہ موتی ہوئی چی تیز اب آپریشن کو نو بار ہم علاج کڑے ہو بس بیا ابھی رہتا ہوئی چی آپریشن کیا دل ترا وستا بس خط کاٹ باندھ دل تچی منگ را لیو نو منگ تو اس مسئلے میں اور ڈاکٹر صاحب کا تو ابھی ریفر کر منگ سے خط کاٹ آپ اس طور لیو ابھی لگا تو منگ ڈیر ہیلپ ہو کو لگا لگا ڈیر پاسان ہو پتا کا باندھ یہ سب تکلیف ملے ہونے سے بس منگ خدا ویل واڑو چی لگا ڈیر خکار دے اور لگا غریبانہ ہو پارا ڈیر خ دغه علاقہ پدا سے آپریشن ڈیر پیسې لگی او یا اچھا سر بوی یا نہیں اور آپریشن ڈیر ضروری بھی نو پس خط کاٹ باندھے ڈیر ڈیر دا یو ڈیر خا اقدام دے اور ڈیر خکار پہ کی صفحی لحاظ سرا بالکل ڈاکٹران اور نرس ٹول خ کوآپریٹ کی جی ٹول و خل کو سب ڈیرا ڈیرا لا رہا اس مسئلے نشتہ بس اس خط کاٹ آپ اس والم اور نرسنگ نور ڈاکٹر صاحبانم ٹول خ کوآپریٹ کیجیے عزت سے خط کاٹ علاج نہ ڈیر مطمئن.